मट्टी और मट्टी से बनी हुई किसी भी चीज़ की जिन्स, मट्टी की जिन्स और मट्टी से बनी हुई चीज़ों से तयम्मुम हम कर सकते हैं। मट्टी और मट्टी की जिन्स से बनी हुई किसी भी चीज़, जैसे ईंट है, मार्बल है, दीवार है। अब सपोज़ करेंगे मैंने ट्रे में मट्टी ली हुई है और मट्टी को हमने हाथ लगाया, ऐसे दोनों हाथ हथेलियाँ लगाई, उंगलियों समेत हथेलियाँ लगाई, झाड़ी और पूरे मुंह पे फेर दी। जैसे वज़ू में मुंह धोते हैं ना, ऐसे पूरे मुंह के ऊपर हमने एक दफ़ा फेर दिया। अच्छी तरह फेरेंगे जैसे वज़ू में मुंह धोते हैं। फिर हमने मट्टी पे हाथ लगाया और झाड़ा, और ये उंगलियों की टिप से लेके बैक साइड से हम नीचे कोहनी समेत घुमाते हुए हाथ को ऊपर की तरफ लाएंगे और पूरा हाथ कवर करते हुए ऊपर से यूं कर देंगे, समझे एक हाथ का तयम्मुम हो गया। दूसरे को भी ऐसे ही करेंगे, ऊपर से नीचे से घुमाते हुए लाएंगे उंगलियों से और ऊपर तक ला के घुमा के ले आएंगे। फिर खलाल करेंगे सीधे हाथ का और उल्टे हाथ का। ये हमारा तयम्मुम हो गया, ये हमारा तयम्मुम हो गया। तयम्मुम मिट्टी और मिट्टी की जिन्स की हर चीज़ से हो सकता है, लेकिन तयम्मुम उन चीज़ों के नहीं हो सकता जो चीज़ें गल जाएं या सड़ जाएं। याद रखिएगा, जैसे ये स्लिप बनी हुई है, मार्बल है, इससे भी तयम्मुम हो सकता है। वो बनी हुई होती है, टाइल होती है, उससे भी हो सकता है। दीवार है, दीवार से भी आप कर सकते हैं जिस पे पेंट हुआ हुआ, ऑयल पेंट नहीं, सादा चूना होता है ना, डिस्टेम्बर हुआ हो, वो उस पे आप कर सकते हैं। ऑयल पेंट वाली दीवार पर भी आपका तयम्मुम नहीं होगा, क्योंकि ऑयल पेंट के ऊपर डस्ट अगर बहुत ज़्यादा जमी हुई है तो तब तो हो जाएगा, लेकिन अगर बिल्कुल साफ़ है तो फिर आपका तयम्मुम उसके ऊपर भी नहीं होगा। ये मैं आपको बता रही हूँ तरीका तयम्मुम करने का। ये जो टाइल है, ऐसी टाइल मार्बल हो उस पर भी हो जाएगा, मिट्टी से बनी हुई हर चीज़ पर हो जाएगा, लेकिन प्लास्टिक की किसी चीज़ पर नहीं होगा, किसी चीज़ पर भी नहीं होगा। प्लास्टिक की दीवार पर हो जाएगा, ज़मीन पर हो जाएगा, मट्टी पर हो जाएगा, लेकिन प्लास्टिक की बनी हुई किसी चीज़ पर, जैसे अब ये ग्लास है, देखिए मेरे हाथ में, इस गिलास पर मिट्टी जम जाए नहीं होगा क्योंकि ये प्लास्टिक का है, इस पर भी नहीं होगा। ये स्टील की चीज़ है, ये स्टील की, इस पर मिट्टी जम जाए इस पर भी नहीं होगा। हम मिट्टी, बेशक वो मिट्टी जमी हुई है, लेकिन फिर भी हमारा तयम्मुम नहीं होगा, क्योंकि हमें जिन्स चाहिए मिट्टी की, बेसिक बेस जो चाहिए वो मिट्टी से बनी हुई अशिया की चाहिए, तब उसके ऊपर डस्ट होगी तो हमारा तयम्मुम होगा। डस्ट ना भी हो मिट्टी की बनी हुई चीज़ पर, हमारा तयम्मुम हो जाएगा इंशाअल्लाह। जैसे कूलर प्लास्टिक है, इसके ऊपर भी नहीं होगा। प्लास्टिक की किसी चीज़ पे हमारा तयम्मुम नहीं होगा, ये याद रखिएगा। कप है, शीशे का है, इस पे अगर मिट्टी है तब भी तयम्मुम नहीं होगा। गाड़ी है उस पर नहीं होगा, शीशे पर नहीं होगा, प्लास्टिक पर नहीं होगा, और पतीलियों पर नहीं होगा, लोहे पर नहीं होगा, पीतल पर नहीं होगा, सिर्फ मट्टी और मट्टी की बनी हुई जिन्स पर तयम्मुम होगा। अब रहा ये सवाल कि तयम्मुम करे कौन और किस सूरत में और कब किया जाए। तो तयम्मुम करने के लिए ज़रूरी है कि वज़ू या फ़र्ज़ गुस्ल हो जाए, वज़ू या गुस्ल फ़र्ज़ हो जाए, वज़ू या गुस्ल फ़र्ज़ हो जाए तो हम उसके लिए तयम्मुम कर सकते हैं। वज़ू या गुस्ल फ़र्ज़ हो जाए, आप याद रखें मैं गुस्ल भी कह रही हूँ, गुस्ल भी फ़र्ज़ हो जाए, जैसे मेंसेस का गुस्ल है, हम बिस्तरी के बाद गुस्ल है, वो भी अगर फ़र्ज़ हो जाए तो हम तब भी वज़ू कर ये तयम्मुम कर सकते हैं। सूरतें क्या क्या हैं कि आपको दूर दूर तक कहीं पानी ही ना मिले, पानी ही ना मिले, मोटर ऐसी ख़राब हुई कि आपके घर में एक बूंद भी पानी ना हो, फिर भी अल्लाह नमाज छोड़ने का हुक्म नहीं दे रहा मेरी बहनों। हम कितने लापरवाही में मार्केटों में इधर उधर नमाज़ें छोड़ देते हैं। इतनी ऐसी सूरत हाल में भी अल्लाह कह देते छोड़ दो भाई, पानी नहीं है। नहीं, कहा तयम्मुम कर लो पर नमाज ना छोड़ो।
نماز نہ چھوڑو، نماز نہ چھوڑو۔ ہم جب کہیں سفر میں گئے ہوئے ہیں، وہاں پانی نہ ہو تب بھی ہم تیمم کر لیں۔ اگر ہمارا ایسا کوئی مرض ہے، کوئی بیماری ہے جو بڑھ جائے گی، بہت بڑھ جائے گی ہماری اس وجہ سے کہ ہم اگر پانی ڈال دیں گے اس کے اوپر تو ہماری بیماری بڑھ جائے گی، یا کسی دیندار ڈاکٹر نے آپ کو کہا ہے کہ آپ کی بیماری بڑھ جائے گی، آپ پانی استعمال نہ کریں، تو تب بھی تیمم کر سکتی ہیں۔ اور آپ سفر میں ہیں، 1 میل کی مسافت پر آپ پر پانی ہے، پانی آپ کو مل رہا ہے، دور ہے، نظر نہیں آ رہا، اور سفر میں ہے، آپ پہ غسل فرض ہو گیا ہے یا آپ پر وضو آپ نے کرنا ہے، تو تب بھی آپ تیمم کر لیں تو آپ کا تیمم ہو جائے گا انشاءاللہ۔ لیکن شرائط وہ یاد رکھیں گے جو میں نے شروع میں بتا دی کہ ان شرائط کے بغیر تیمم نہیں ہوگا۔ اور اللہ اتنی مشکل حالات میں کہ تم سفر میں ہو اور غسل فرض ہو گیا کسی بھی وجہ سے، تب بھی تم تیمم کر لو، ہاں تب بھی تم تیمم کر لو۔ اللہ اتنی چھوٹ دے رہے ہیں، لیکن اللہ نماز پڑھنے سے نہیں روک رہے۔ جنگ کی حالت میں بھی نماز نہیں معاف، تو وہ بہنیں دیکھیں جو اپنے جاتی ہیں مارکیٹوں میں نماز چھوڑ دیتی ہیں، کوئی مہمان آ جائے نماز چھوڑ دیتی ہیں، کہیں جانا ہو نماز چھوڑ دیتی ہیں۔ چھوٹی چھوٹی وجوہات پہ ہم نماز چھوڑ کے ہم کہتے گھر جا کے پڑھ لیں گے، گھر جا کے پڑھ لیں گے۔ پتہ نہیں ہمیں گھر جانے کی مہلت بھی ملے نہ ملے، پھر کیا کریں گے ہم ہیں؟ پھر کیا کریں گے؟ کبھی ایسا کہا ہے فون بج رہا ہو کہ گھر جا کے سن لیتی ہوں، اسی وقت اٹھاتے ہیں نا، مارکیٹ میں ہوں، گاڑی میں ہوں، گھر میں ہوں، کہیں بھی ہوں، اسی وقت اٹھاتے۔ اسی طرح فوراً اذان ہوئی ہے نماز کے لیے کھڑے ہو جائیں، کیوں سوچتے ہیں کہ اب گھر جا کے پڑھ لیں گے، گھر جا کے پڑھ لیں گے؟ اس کو بھی ایسا ہی رسپانس دیں، بلکہ اس سے بھی اچھا جو آپ ایک فون کال کو دیتے ہیں، اس سے بھی اچھا رسپانس دیں۔ کس کو؟ نماز پہ، اذان پہ نماز کو، کیونکہ اللہ رب العزت خود کہہ رہے ہیں، بڑے غصے میں کہہ رہے ہیں، الجفا کل الجفا، بڑا ظالم ہے، بہت بڑا ظالم ہے۔ اب جب کوئی یہ کہہ دے نا ظالم ہے، بہت بڑا ظالم ہے، تو ہمارے دل میں خیال آتا ہے شاید کوئی زانی، کوئی چور، کوئی ڈاکو، جسے اللہ ظالم کہہ رہا ہے۔ نہیں نہیں، اللہ کہتا ہے وہ جو اذان کی آواز سنے اور نماز کو نہ جائے، وہ ہے ظالم۔ ہاں، وہ بہت بڑا ظالم ہے، وہ ظلم کر رہا ہے اپنے نفس کے اوپر، اپنی ذات کے اوپر، اپنی آخرت خراب کر رہا ہے کہ اتنے بڑے بادشاہ کی اسے بلاوا آ گیا لیکن وہ جا نہیں رہا۔ ہاں، تھوڑا سا دھیان رکھیں میری بہنوں کہ اللہ تیمم کا حکم ہمیں کیوں دے رہے ہیں۔ اور پھر ہمارے ذہن میں یہ سوال آتا ہے کہ تیمم ٹوٹتا کب ہے؟ نواقص تیمم کیا ہے؟ تیمم کی بھی نواقص یہی ہیں، ٹوٹنے کی وجوہات یہی ہیں جس سے وضو ٹوٹتا ہے۔ جو آپ کو وضو کی یاد کرائی ہے نا، وہی تیمم کی ہیں، کہ تیمم بھی انہی سے ٹوٹتا ہے جن سے وضو ٹوٹتا ہے، ورنہ تیمم بھی باقی رہے۔ اور ایک اور وجہ کہ پانی ملنے سے بھی تیمم ٹوٹ جاتا ہے، پانی ملنے سے بھی تیمم ٹوٹ جاتا ہے۔ آپ کو کہیں پانی مل گیا تو اس سے بھی تیمم آپ کا ٹوٹ جائے گا، آپ وضو کریں گی پورا۔ تو ان صورتوں میں آپ اگر دیکھ لیں، آپ کے گھر میں ہیں، کہیں ہیں، باہر گئی ہوئی ہیں، پانی کہیں نہیں مل رہا، موٹر خراب ہے، رسی ڈول ڈالنے کے لیے جہاں سے لینا ہے کچھ بھی نہیں میسر ہے، سامان ہی نہیں ہے، کوئی ایسی صورت ہی نہیں نظر آ رہی کہ پانی ہو، یا سفر میں ہیں یا بیمار ہیں، تو ان ساری صورتوں میں آپ تیمم کر سکتی ہیں۔ آپ پر وضو اور غسل اگر فرض ہو تو آپ تیمم کر سکتی ہیں، نماز پھر بھی نہیں چھوڑیں گی۔ تیمم کر سکتی ہیں لیکن نماز نہیں چھوڑیں گی۔ اللہ کا اتنا سخت حکم آ رہا ہے، اللہ کہہ دیتے سفر میں ہے، پانی نہیں ہے، کوئی بات نہیں، گھر جا کے پڑھ لے، نہیں نہیں چھوڑ سکتی، اللہ کہہ رہے ہیں
یہاں بھی نماز نہیں چھوڑ سکتی، میں اپنا حکم تبدیل کر دوں گا، وضو کا حکم تبدیل کر کے تیمم میں بدل دوں گا، لیکن یہ نماز نہیں چھوڑ سکتی۔ اب ہم دیکھیں کہ کوئی بہت اہم ہے نا، نماز بہت اہم ہے، تبھی تو اللہ چھڑوا نہیں رہے، تبھی تو اللہ جنگ کی حالت میں بھی کہہ رہے ہیں کہ کھڑے ہو تو کھڑے کھڑے ہی پڑھ لو، بیٹھے ہو تو بیٹھے بیٹھے پڑھ لو، لیٹے ہو تو لیٹے لیٹے ہی پڑھ لو۔ حتیٰ کہ یہاں تک کہا جب تک مریض اتنے مرض کو نہ پہنچ جائے کہ انکانشیس ہو جائے، اپنی ہوش و حواس ہی بھول بیٹھے، تب تو وہ نماز چھوڑ دے، ورنہ اس سے پہلے تک نماز پڑھے۔ تو یہ طریقہ تیمم